ثم ادني بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. صدق الله العلي العظيم. بشك الله نشف والمعيا الله کے نام سے شروع جو نہایت مہربان رحم والا. جب اللہ کی مدد اور فتح آئے اور لوگوں کو تم دیکھو کہ اللہ کے دین میں فوج فوج داخل ہوتے ہیں تو اپنے رب کی ثنا کرتے ہوئے اس کی پاکی بولو اور اس سے بخشش چاہو. بے شک وہ بہت توبہ قبول کرنے والا ہے. سورۃ النصر مدنی ہے. اس میں ایک رکوع، تین آیتیں، 17 کلمے، 77 حروف ہیں. فتح مکہ کے بعد لوگ اقتدار عرض سے شوق غلامی میں چلتے آتے تھے اور شرف اسلام سے مشرف ہوتے تھے. اس سورت کے نازل ہونے کے بعد سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے سبحان اللہ و بحمدہ استغفر اللہ و اتوب الیہ کی بہت کثرت فرمائی. یہ سورت حجت الوداع میں بمقام منا نازل ہوئی. اس سورت مبارکہ کے نازل ہونے کے بعد صحابہ نے سمجھ لیا تھا کہ دین کامل اور تمام ہو گیا، تو اب حضور دنیا میں زیادہ تشریف نہ رکھیں گے. چنانچہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ یہ سورت سن کر اسی خیال سے روئے. اس سورت کے نازل ہونے کے بعد سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبہ میں فرمایا کہ ایک بندے کو اللہ تعالی نے اختیار دیا، چاہے دنیا میں رہے چاہے اس کی لقاء قبول فرمائے. اس بندے نے لقاء الہی اختیار کی. یہ سن کر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے عرض کیا، آپ پر ہماری جانیں، ہمارے مال، ہمارے آبا، ہماری اولادیں سب قربان. جزاک اللہ خیرا.